أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پروگرام فطرس میں حاضر خدمت ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یا علی مدد علیہ السلام. مولا علی علیہ السلام مدد. آپ کی آواز بین الحرمین کربلا مقدسہ میں ہے، زیارت اور دعاؤں کا شرف حاصل کیجیے. السلام علیکم یا آبا عبد الحسین، السلام علیکم یا علی بن الحسین، السلام علیکم یا اراد الحسین، السلام علیکم یا صحاب الحسین. مولا حسین، آپ کو اپنے آپ کے بیٹے مولا سجاد کا پرسا، آپ کو آپ کی ماں بی بی فضا کا پرسا، مولا امام زمانہ کے ظہور میں تاجیر ہو. الہی آمین. مولا ہماری مشکلات کو دور فرما، ہماری حاجات قبول فرما. مولا مولا الہی آمین. اپنی زباری عطا فرما. الہی آمین. مولا آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ اپنے فیملی سمیت کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا علی علیہ السلام مدد. مولا علی علیہ السلام مدد. بسم اللہ، زیارت اور دعاؤں کا شرف حاصل کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلی اللہ علیک یا مولا یا ابا عبد اللہ، السلام علیک و علی جدک و ابیک، السلام علیک و علی امک و اخیک، السلام علیک و علی الائمه من بنیک، خصوصاً الامام الحجاج اللہ تعالی فرج الشریف. السلام علیک یا ابا عبد اللہ وعلی الارواح اللتی حلت بفنائک. علیک منی سلام اللہ ابدا ما بکیت وبکی اللیل والنہار، ولا جعلہ اللہ آخر الاحدا منی لزیارتکم. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. السلام علیک یا مولا یا ابا الفضل عباس ابن امیر المؤمنین. السلام علیک یا حلمت الصالح المطیع للہ ولرسولہ ولامیر المؤمنین والحسن والحسین صلوات اللہ علیہ. یا کاشف الکرب عن وجہ الحسین، اکشف کرب بحق اخیک الحسین علیہ السلام. السلام علیکم جمیع ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اے میرے مولا، مجھے جلد از جلد کربلا آنے کی سعادت عطا فرما. الہی آمین. مولا کا معرفت کے ساتھ اذنِ زیارت عطا فرما اور میرے گناہوں کو معاف فرما. الہی آمین. دین کو پا کر اور روح کو بلندی عطا فرما. اے میرے مولا، مجھے صراط مستقیم پر چلنے اور ولایت امیر المؤمنین پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرما. الہی آمین. مجھے اپنے مولا کے اصحاب و انصار میں شامل فرما. ہمارے مولا کے ظہور میں تعجیل فرما. اے میرے مولا، میرے والدین کی عمر میں خیر و برکت عطا فرما الہی اور بیماروں کو شفاء کاملہ عطا فرما. جہاں بھی مومنین و مومنات ہیں سب کی حفاظت فرما. آمین آمین. برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے، مشکلات کو حل فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. لائن پہ موجود ہے محمد نبی صاحب، زہرا وانی صاحبہ، آسمہ، فاطمہ صاحبہ، لیلا ملک صاحبہ. اللہ ان کے جو مشکلات ہیں مخصوصاً، مولا ان کو فرزند نرینہ عطا فرمائے. اشرف دہر صاحب ہے اور زکی علی اسدی صاحب ہے، فخریہ صاحب ہے، حق سرکار صاحب، ذاکر علی اسدی بلتستانی صاحب، علی حیدر طاہری صاحب، آسمہ، فاطمہ صاحبہ، اے علی رند صاحب اور الحسینی شاہ سید صاحب. اللہ ان تمام مومنین کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ، زیارت اور دعاؤں کا شرف حاصل کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین
وعلى اصحاب الحسین صلی اللہ علیہ یا عباد اللہ الحسین. السلام علیکم یا بقیۃ اللہ, السلام علیکم یا منتقم کرب و بلا, السلام علیکم یا امام زمانہ. اللہم صلی علی محمد و علی محمد و عجل فرجہم. اے رب کریم, اے رب رحیم, اے میرے خالق, اے میرے مالک, اے میرے رازق, تجھے واسطہ محمد و علی محمد کا, تجھے واسطہ اس سستی کا جو کرب و بلا میں مدفن ہے, ان جگر گوشہ رسول کا واسطہ, تجھے حسنین کریمین کا واسطہ, تجھے واسطہ غازی ابو الفضل العباس کا, سکائے سکینہ کا, تجھے واسطہ علی اکبر علی قاسم مولا محمد کا, اے رب کریم باب الحوائج کا واسطہ. اے میرے مولا حسین, آپ کے جوار میں لوگوں کی دعائیں مستجاب ہوتی ہیں. مولا حسین علیہ السلام, ہمارے تمام کبیرانِ صغیرانِ گناہ معاف کریں. اے مصطفیٰ کے صدقے, 72 شہیدانِ کربلا کے صدقے, 1,24,000 انبیاء کے صدقے, اے میرے مولا آپ کو واسطہ اپنی ماں زہرا کے شکستہ پہلو کا, اے امام زمانہ آپ کو واسطہ ہے جناب زہرا کا, ان کے صدقے ان کے وسیلے سے میں دعا کر رہی ہوں. آپ کی بارگاہ میں یہ گناہگار ہاتھ بلند ہے, آپ سے التجا ہے. میری بیوی میری آقازادی سید عباس کو طولانی عمر سے زندگی اور اس کی کثیر عطا فرما, ان کو زندگی کے ہر شعبے میں کامیاب و کامران کر, اور ان کو طولانی عمر عطا کر, اور امام زمانہ کے مشن پہ ان کو تا قیامت جاری و ساری ان کو رکھنا. اے رب کریم, اے رب رحیم, ہمارے والد محترم کو سید عبداللہ حسینی, سید ابراہ حسین شاہ کو آئمہ معصومین کے جوار میں جگہ عطا فرما, اور تمام مومنین اور مومنات کو جس عزدار کا دنیا میں کوئی دعا کرنے والا نہیں مولا, اس کو بھی آئمہ معصومین کے جوار میں جگہ عطا فرما. اے رب کریم, اے رب رحیم, ہمارے وقت کے امام کے ظہور میں تاجیل فرما. جب ہمارے امام آئے, ہمارے امام جب آئیں تو سید عباس کو امام کی انصار میں شامل کرنا, امام کے خاص نوکروں میں, خاص سپاہیوں میں شامل کرنا. آپ سے التجا ہے, اے میرے مولا حسین, آپ کے قبا کے نیچے دعائیں مستجاب ہوتی ہیں. 70 لاکھ فرشتے ایک ٹائم میں آپ کی زیارت کرتے ہیں. آپ کو واسطہ ہے اپنی ماں زہرا کا, آپ کو واسطہ ہے بی بی خدیجۃ الکبریٰ اور رسول اللہ کا, ان کے صدقے سے, ان کے وسیلے سے سید عباس کو وسیع رزق عطا کر, صحت دے, زندگی دے. بس میری آقازادی محمد مصطفیٰ کے صدقے اللہ آپ کی اس توسل کو قبول و منظور فرمائے, اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. لائن پہ زہرا وانی صاحبہ جو فرما رہے ہیں کچھ پریشانیاں, اللہ پریشانیوں کو دور فرمائے, اور حق سرکار کے نام سے جو مومن ہے اللہ ان کو فرزند نرینہ عطا فرمائے. اور اس کے علاوہ ناسیہ بطول صاحبہ ہے, آسمہ فاطمہ صاحبہ ہے, شاہ صاحب ہے, اور اس کے علاوہ عروج صاحب ہے, نیلوفر لغاری صاحبہ ہے, مشتاق احمد مینگرا صاحب ہے, عرفان علی صاحب ہے, ذاکر علی اسدی بلتستانی صاحب ہے, گلزار کھوسو صاحب ہے, اے علی رند ہے صاحب ہے, حمید حسین صاحب ہے. اللہ ان مومنین کو بھی, تمام ان کی جو بھی حوائج ہیں ان کو برآوردہ فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا باب اللہ, السلام علیکم یا علی ابن الحسین, السلام علیکم یا اولاد الحسین, السلام علیکم یا اصحاب الحسین, السلام علیکم یا ابا فضل عباس, السلام علیکم یا صاحب عصر و زمان. اے میرے مولا حسین علیہ السلام, آپ پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام, آپ کی آل پر, آپ کے بچوں پر, آپ کے دوستوں پر, تمام آپ کے خاندان آل بیت پر بہت بہت سلام ہو. اے میرے مولا حسین بادشاہ علیہ السلام, آپ کی بہنوں کی لٹی ہوئی چادروں کے ارمان. اے میرے مولا حسین علیہ السلام, دنیا میں جتنے بیمار ہیں, بیمار کربلا کا واسطہ, بیمار صغرا کا واسطہ, اے مالک, اے پروردگار کی بارگاہ میں, اے میرے مولا حسین مشکل کشا, ان کی تمام مشکلات آسان کر اور انہیں صحت و سلامتی عطا کر. اے میرے پاک مولا حسین بادشاہ, جو جو بے اولاد ہیں, جس طرح آپ نے راہب کو بیٹے دیے, پترس کو پر دیے, میرے مولا ایسے تمام بہنوں کی گودیں آباد کر دے, جن کی دعائیں میرے ذمہ ہوتی ہیں. اے میرے مولا, ہمارے فرش اعضا, ہمارے اعضا خانے بچھے ہوئے ہیں, آپ کی دکھی ماں آپ کی دکھی بہن آ کے پرسا لیتی ہیں. مولا حسین علیہ السلام, ہماری ڈیوٹیاں, ہماری نوکریاں اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اے میرے مولا حسین علیہ السلام, ہمارے وطن عزیز کے حالات بہت خراب ہیں. اے میرے مولا حسین علیہ السلام, یہ جو سیلاب آیا ہوا ہے مولا, اسے ہم سے, اس وبا کو, اس عذاب کو ہم سے دور کر دیں, تاکہ جو بے گناہ لوگ ہیں,
جو بے گناہ لوگ ہیں مولا ان کی مدد کر. مولا سب بے گھر ہو گئے ہیں, اے میرے مولا میرے وطن عزیز کی حفاظت فرما. جو بے روزگارے ہیں مولا حسین انہیں اپنے خزانوں سے رزق حلال اور رزق لازوال عطا کر, انہیں اچھی نوکریاں عطا کر. اے میرے مولا حسین جو بیٹیاں گھر بیٹھی ہیں انہیں نیک بار عطا کر, جو بے زر ہیں انہیں زر عطا کر, جو بے در ہیں انہیں در عطا کر. اے میرے مولا مجھ سمیت جتنوں کے دل تڑپ رہے ہیں آپ کی زیارت کے لیے, میرے سخی اے میرے کریم ابن کریم مولا ہمیں جلد از جلد اذن زیارات نصیب کیجیے. مولا حسین علیہ السلام آپ کے بیٹے امام زمانہ علیہ السلام کا جلد ظہور ہو. مولا ہم آپ کی بارگاہ میں التجا کرتے ہیں, ہمارے کبیرہ ذخیرہ گناہوں پہ نہ جائیے. مولا ہم ترس گئے ہیں آپ کے بیٹے کے دیدار کو, اپنے بیٹے کی معرفت والی زیارت نصیب کر, ان کا آنا نصیب کر, تاکہ ہم ان کی حکومت ان کی رایا ہم ان کی حکمرانی دیکھیں, ہم مدینہ آباد دیکھیں, سادات خوش دیکھیں. اے میرے پاک مولا ہمارے اللہ آپ کے اس خوبصورت توسل کو بارگاہ امام حسین علیہ السلام میں شرف قبولیت عطا فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. مولا آپ کو سلامت رکھے. ذاکر علی بلتستانی صاحب فیملی کے لیے التماس دعا فرما رہے ہیں, اللہ ان کے فیملی کو صحت سلامتی عطا فرمائے. اور اس کے علاوہ گلزار کھوسو صاحب ہے اور زہرا وانی صاحبہ ہے, آسمہ فاطمہ صاحبہ ہے, عروج صاحبہ ہے اور حق سرکار جو کہ فرما رہے ہیں کہ اقرا جو ان کی ہمشیرہ ہے ان کو اللہ فرزند نرینہ عطا فرمائے. اور اس کے علاوہ سرفراز علی صاحب ہے, زینب علی جعفری صاحبہ ہے, بلندی درجات مرحوم نیاز علی مولائی کے لیے دعا گو ہے, اللہ ان کے درجات بلند فرمائے. خلیل احمد صاحب ہے اور لیلا ملک صاحبہ ہے, ممتاز حسین صاحب ہے, منظور وانی صاحب ہے, آسمہ فاطمہ صاحبہ ہے, ناسیہ بطول صاحبہ ہے جو کہ اپنے بچوں کے لیے دعا کر رہی ہیں اور ان کے تعلیم میں مولا ان کو کامیابیاں عطا فرمائے. اور سید حسن رضا زیدی صاحب ہے, اللہ ان کو بھی سلامت رکھے. اور شکور احمد صاحب ہے, مولا ان کو بھی سلامت رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا علی علیہ السلام. مولا علی علیہ السلام مدد. بسم اللہ آپ کی آواز کربلا میں ہے, زیارت اور دعاؤں کا شرف حاصل کریں. بسم اللہ من شیطان رجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم آبا عبداللہ الحسین, السلام علیکم علی ابن حسین, السلام علیکم اولاد الحسین, السلام علیکم صاحب الحسین, السلام علیکم ارواح الحسین, السلام علیکم بقیت اللہ, السلام علیکم سکائے سکینہ, السلام علیکم ساکی تاشی کربلا, السلام علیکم فخر ام البنین, السلام علیکم فخر قمر بنی ہاشم, السلام علیکم فخر شیر خدا, السلام علیکم امیر المومنین, السلام علیکم ابو الحسن, السلام علیکم امام علی ابن ابی طالب, السلام علیکم بنت نبوا, السلام علیکم بنت امیر المومنین, السلام علیکم بنت بی خدیجہ کبرا, سیدت النساء, السلام علیکم بنت بی فاطمہ زہرا صدیقہ کبرا, السلام علیکم شریکۃ الحسین, السلام علیکم ثانیہ زہرا, السلام علیکم بی بی زینب کبرا, السلام علیہ, السلام علیکم امام اعظم یاہو, السلام علیکم امام غریب الغربا, السلام علیکم امام مولا رضا, السلام علیکم وارث نوح نبی اللہ, السلام علیکم وارث ابراہیم خلیل اللہ, السلام علیکم وارث موسیٰ کلیم اللہ, السلام علیکم وارث عیسیٰ روح اللہ, السلام علیکم آوار سے محمد حبیب اللہ, السلام علیکم آوار سے امیر المومنین, السلام علیکم آوار سے امام حسن علیہ السلام, السلام علیکم آوار سے امام حسین علیہ السلام, السلام علیکم آوار سے بی بی خدیجہ کبرا سیدۃ النساء, السلام علیکم آوار سے بی بی فاطمہ زہرا صدیقہ کبرا, السلام علیکم آوار سے بقیت اللہ, السلام علیکم آوار سے بی بی زینب کبرا, سلام علیہ. پروردگار آپ کو واسطہ مولا حسین کی شہادت کا, غازی عباس کی شہادت کا, سائن زینب سلام اللہ کی شہادت کا, شہزاد علی اصغر کی شہادت کا, سائن سکینہ کی شہادت کا, شہزاد علی اکبر کی شہادت کا, شہزاد قاسم کی شہادت کا, امام حسن مشتبہ کی شہادت کا, امام سجاد کی شہادت کا, امام جعفر صادق کی شہادت کا, مسلم بن عقیل کی شہادت کا, اون محمد کی شہادت کا, بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی شہادت کا, بیٹے محمد کا واسطہ ہے پروردگار آپ کو, خدا وندہ تعالیٰ سارے مومنین کے لیے دعا کر رہے ہیں پروردگار آپ کو اپنے حفظ امان میں رکھنا, خدا وندہ تعالیٰ مولا حسین کی شہادت کے صدقے اپنا رحم کر کرم فرمائے پروردگار, گھر ڈوب رہے ہیں, گھر گر رہے ہیں,
کھیتی باڑی ڈوب رہا ہے، فصل ڈوب رہے، اپنا رحم کر، کرم کر پروردگارا، مولا حسین کا واسطہ ہے، اپنا رحم فرمائے، کرم فرمائے، ہمارے عمل نہیں ہے پروردگارا، اپنا رحم فرمائے، کرم فرمائے، محمد والے محمد صدقے خدا و تعالیٰ، ہمارے گھروں کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا خدا و تعالیٰ، زمانے میں کسی کا محتاج رکھنا، محتاج کرتا اپنا کرنا پروردگارا، زمانے میں کوئی غم نہ دینا سوائے غم میں مظلوم کربلا کے پروردگارا، ہمارے امام زمانہ کا جلد ظہور ہو پروردگارا، میرے بابا کے لیے دعا، میری اماں کے لیے دعا، میرے بھائی کے لیے دعا، میرے بھائی کے بچوں کے لیے دعا، میرے بلاول کے لیے دعا، میری دعا کے لیے دعا، میری سریا کے لیے دعا، مولا آپ کے اس خوبصورت توسل کو بارگاہ الہی میں قبول فرمائے، اور آپ کے بچوں کو اللہ سلامت رکھے اور ان کو کامیابیاں عطا فرمائے۔ مولا سلامت رکھے آپ کو۔ لائن پہ ہمارے ساتھ موجود ہے سید وسیم عباس صاحب اور لیلا ملک صاحبہ، اسما فاطمہ صاحبہ، ناسیہ بطول صاحبہ اور آصف رضا صاحب، اس کے علاوہ دیگر جو مومنین ہیں، اللہ ان کی تمام حوائج کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ علیکم السلام، مولا علی علیہ السلام مدد۔ بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا میں ہے، زیارت اور دعاؤں کا شرف حاصل کیجیے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد، مولا ہم پر رحم کرو، ہم اللہ کے منظر میں بھیگ چکے ہیں، ہمارے کوئی زندگی جو ہے وہ سیلاب میں بھیگ چکی ہے، اور ہمارے بنتے میں آج سے سب چکے ہیں بھیگ کے، چاروں طرف سے پانی نکالنی ہے، ہمارے گھروں میں بھری جھیل ہے، منتر جھیل وہ بھی آج صبح سیکھنے آئی ہے، مولا کے حرم میں خاص دعائیں ہیں ہمارے اپنے وطن کے لیے، اپنے سرزمین کے لیے، اور یہ جو سیلاب کی آفت ہے اس کے لیے مولا تمام لیتر سواسا لیتر سے ہیں، اس کا جیت سکتے ہیں سارے علاقے مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کے اس خوبصورت توسل کو قبول و منظور فرمائے، اور انشاءاللہ جو آپ کی دعائیں ہیں وہ اللہ مستجاب فرمائے انشاءاللہ۔ زہرہ وانی صاحبہ فرزند نرینہ کے لیے دعا گو ہے، اللہ فرزند نرینہ عطا فرمائے۔ اور تنویر قادری صاحب ہے، ان کی کچھ پریشانیاں ہیں، اللہ پریشانیوں کو رفع اور دفع فرمائے انشاءاللہ۔ اور اس کے علاوہ غیور اور اگزائی صاحب ہے، ناسیہ بطول صاحبہ ہے، لیاقت علی نقوی صاحب ہے، ممتاز حسین صاحب ہے، اللہ ان تمام مومنین پر رحم و کرم فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا مقدسہ میں ہے، اگر کچھ نذرانہ عقیدت پیش کرنا چاہیں تو بسم اللہ۔ اچھی نہیں یہ بات، نہ رویا کرو بیوی، اچھی نہیں یہ بات، نہ رویا کرو بیوی، پہلو میں کبھی ماں کے بھی سو گیا کرو بیوی، پہلو میں کبھی ماں کے بھی سو گیا کرو بیوی، کیا ہو وہ کسی شب کو جو گھر میں نہ آئے، تم ہم کو نہ پاؤ تمہیں ہم بھی نہیں پائیں، تڑپو گی نہیں درد سے وعدہ کرو بیوی، اللہ پہلو میں کبھی ماں کے بھی سویا کرو بیوی، ارے بیٹھا کرو کچھ دیر چراغوں کو بجا کر، سمجھا کرو اس خاک کو اے
لاڈلی بستر پالو گی کبھی یوں ہی نہیں پہنا کرو گی پہلو میں کبھی ماں کے بھی سویا کرو گی اللہ اکبر کو نہ مانوس کرو پیار سے اپنے اصغر کی عروسی کے نہ دیکھا کرو سپنے صغرا کے قریب اتنا نہ بیٹھا کرو بی بی پہلو میں کبھی ماں کے بھی سویا کرو بی بی اچھی نہیں یہ بات نہ رویا کرو مولا آپ کی اس خوبصورت توسل کو بارگاہ حضرت سید شہداء علیہ السلام میں قبول و منظور فرمائے اور اس کے صدقے میں جو آپ کی دعائیں ہیں جو آپ کے حاجات ہیں ان کو اللہ برآوردہ فرمائے مولا سلامت رکھے آپ کو لائن پہ موجود ہے سید وسیم عباس صاحب دعا کے لیے فرما رہے ہیں اللہ دعاؤں کو قبول فرمائے ساجد زیدی صاحب ہے آصف رضا صاحب ہے ممتاز حسین صاحب ہے اللہ ان مومنین کی بھی دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ بسم اللہ زیارت اور دعاؤں کا شرف حاصل کیجیے سلامت رہے بسم اللہ الرحمن الرحیم علام بدن حسین ولا علی ابن الحسین ولا اولاد الحسین ولا اصحاب الحسین ولا انصار الحسین اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم دواہ پروردگار دو عالم سے سرکار با وفا اور مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں مالک میرے وقت کے امام کے ظہور میں تاجل فرمائیں الہی مولا آمین مولا میرے والد نیاز ابی مولائی کے درجات بلند فرمائیں الہی آمین مولا میری والدہ کو صحت و سلامتی بل زندگی عنایت فرمائیں مالک میرے بھائی کے رزق مال ایمان اور صحت برکت عنایت فرمائیں مالک مجھ حقیر کے تمام گناہوں کو معاف کر دیں مولا اپنی معرفت اور محبت نصیب فرمائیں مالک مجھ غریب کو بھی اور مولا جو جو دل میں خواہش رکھتا ہے کربلا جانے کی ان سب کو توفیق عنایت فرمائیں مالک آپ کو بھی دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی اور کامرانیوں سے نوازیں اللہم اجل ولیک الفرج شکر گزار ہے آپ کے اللہ آپ کو سلامت رکھے مولا آپ کے مولا سے مودت میں اضافہ فرمائے اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ لائن پہ موجود ہے تنویر قادری صاحب جن کی کچھ پریشانیاں ہیں ان کی پریشانیوں کو مولا دور فرمائے اور کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے اقبال فصیحی صاحب ہے الطاف حسین ڈار صاحب ہے لیلہ ملک صاحبہ ہے سید معصوم رضا صاحب ہے اللہ ان مومنین کی بھی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ علیکم السلام جناب جناب کس چیز کا پروگرام ہے یہ جی یہ بین الحرمین مومنین کی دعاؤں اور زیارتوں کا پروگرام ہے اس وقت آپ کی آواز بھی بین الحرمین میں گونج رہی ہے اگر کوئی دعا ہے تو مولا کے حضور پیش کیجیے بسم اللہ بس دعا یہ کیجیے کہ تھوڑا پریشانی میں اس وقت ہوں یہ مسئلہ حل ہو جائے بس مولا آپ کی پریشانیوں کو رفع اور دفع فرمائے مولا جو بھی آپ کے دل میں حوائج ہے ان کو برآوردہ فرمائے اور کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے شکریہ اور اس کے علاوہ مومنین میں زہرا وانی صاحبہ ہے ان کے شوہر ارشد حسین صاحب ان کی صحت اور سلامتی اللہ ان کو صحت اور سلامتی عطا فرمائے اور ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے آسمہ فاطمہ صاحبہ ہے اعجاز حسین صاحب ہے علی زیدی صاحب ہے سید معصوم رضا صاحب ہے سید وسیم عباس صاحب جو کہ
دعاؤں کے لیے فرما رہے ہیں، مولا سید کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اور اس کے علاوہ گلزار خوسو صاحب ہے، سیدہ زیدی صاحبہ ہے، اور اس کے علاوہ جنت فاطمہ صاحبہ ہے، اقبال فصیحی صاحب ہے، سیدہ زیدی صاحبہ ہے، اور الحسینی شاہ سید صاحب ہے. مولا تمام مومنین کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. یا علی مدد. مولا علی علیہ السلام مدد، آپ کی آواز کربلا مقدسہ میں ہے، دعاؤں اور زیارت کا شرف حاصل کیجیے. بسم اللہ. جی جی. یا حسین ہمیں کربلا بلا آپ کو بہت الہی پسند آمین کرتے ہیں. اے اللہ الہی حسین آمین کے صدقے ہم پر رحم کر، زند میں بہت طوفان برسات ہیں، مشکلات ہیں، ان کے صدقے ہم پر رحم کر. الہی آمین. ہمیں کربلا بلا کاروبار میں اضافہ کر. آمین. الہی آمین. مولا مخصوصاً مومنین سندھ کے لیے جو وہاں پر سیلاب ہے بحق حضرت باب الحوائج، اللہ مشکلات کو رفع اور دفع فرمائے انشاءاللہ. سلام علیکم ورحمۃ اللہ. سلام علیکم. السلام علیکم. علیکم السلام ورحمۃ اللہ. آپ کی آواز بین الحرمین کربلا مقدسہ میں ہے، زیارت اور دعاؤں کا شرف حاصل کیجیے. بسم اللہ. بسم اللہ. السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، یا مظلوم کربلا. یا شہید کربلا، یا مولا، یا مولا حسین، یا شہید کربلا، مولا مجھے اپنی زیارت کے لیے بلا دے. الہی آمین. مولا میرا دل کاٹ رہا ہے. مولا میں آپ کی بارگاہ میں کچھ پڑھنا چاہتی ہوں. مولا میں کچھ پڑھنا چاہتی ہوں آپ کی بارگاہ میں. بسم اللہ. پکاری لاش پہ زہر. اللہ آپ کی اس خوبصورت توسل کو قبول و منظور فرمائے اور کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. کربلائی صادق توری صاحب، اور اس کے علاوہ گلزار خوسو صاحب، اور علی نواز صاحب، سید اسد عباس صاحب، علی شین صاحب، لیلا ملک صاحبہ، نعمان چودھری صاحب، علی نواز صاحب، سید محمد رضا صاحب، اپنے کیریئر کے لیے دعا فرما رہے ہیں، اور جو ان کے بچے ہیں ان کے ایجوکیشن کے لیے اللہ ان کو کامیابیاں عطا فرمائے انشاءاللہ. عدنان مہدی صاحب ہے، انجم کونین صاحب ہے، اور خان صاحب ہے، اور اس کے علاوہ وسیم مرزا صاحب ہے، علی صاحب ہے، ان کی کچھ پریشانیاں ہیں، اللہ پریشانیوں کو رفع اور دفع فرمائے انشاءاللہ. اور اس کے علاوہ رحمت علی صاحب ہے، آفتاب علی صاحب ہے، لیلا ملک صاحبہ ہے، اور آفتاب علی ملکہ صاحبہ ہے، شہنا بیگم ہے، انیل عزیز ظہور صاحب ہے، حسین رضا صاحب ہے، عروج صاحب ہے، حبیب خان صاحب ہے، نفیس رونق صاحب، نفیسہ رونق صاحبہ، غلام مصطفیٰ لاشاری صاحب، نعمان خلجی صاحب ہے، جو کہ مخصوصاً دعا فرما رہے ہیں، جو سیلاب آ چکا ہے پاکستان میں، اللہ
اس مشکلات سے مومنین کو نجات دے، اور اس کے علاوہ اشفاق علی صاحب ہے، اقبال فصیحی صاحب ہے، کبیر محمد علی سوراہیو صاحب ہے، عقیل شیخ صاحب ہے، مظفر مہدی صاحب ہے، سید ذوالفقار علی کاظمی صاحب ہے، جو کہ سیلاب جو سندھ بلوچستان میں آیا ہے، اللہ مومنین کو اس مشکلات سے نجات دے انشاءاللہ. اور اس کے علاوہ بہت سارے مزید مومنین بھی ہے جو اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے، اور دعا کرنا چاہتے ہیں. سیدہ فاطمہ صاحبہ ہے، اللہ تمام مومنین کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ. اور اس کے علاوہ ناصر عباس صاحب ہے، عظمہ افشاں صاحبہ ہے، زیدی سید ہے، شہزاد رضا وڑائچ صاحب ہے، صدف وڑائچ کے لیے اور ساجدہ سلام کے لیے دعا فرما رہے ہیں ان کے شفایابی کے لیے. اللہ شفایاب فرمائے ان مومنین کو. ارشد حیدر صاحب ہے، اللہ تمام مومنین کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا میں ہے، زیارت اور دعاؤں کا شرف حاصل کیجیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیک الحسین، السلام علی الحسین والا علی ابن الحسین والا اولاد الحسین والا اصحاب الحسین. السلام علیک یا علی، السلام علیک یا فاطمہ الزہرا، السلام علیک یا مولا عباس، السلام علیک یا زین العابدین علیہ السلام، السلام علیک یا سکینہ، السلام علیک یا اہل بیت علیہ السلام. مولا زیارت کے لیے بولا، مولا پریشانی دور کر، مولا حاجت پوری کر، مولا کربلا بلا لے، مولا کربلا بلا لے، مولا عباس کربلا بلا لے، مولا حسین کربلا بلا لے. مولا جو جو پریشان ہے ان کی پریشانی دور کر، جو بے اولاد ہے مولا ان کو اولاد صالح عطا کر. مولا مولا صاحب زمان علیہ السلام کو ہماری زندگی میں، مولا ہمیں ان کی زیارت نصیب کر. مولا صاحب زمان علیہ السلام کی زیارت نصیب کر مولا، ہماری وقت میں ان کا ظہور کر مولا. مولا ہمیں اولاد صالح عطا کر، مولا فرزند عطا کر، فرزند نرینہ عطا کر مولا، ہمیں صالح پرہیزگار بنا دے مولا. مولا شفاعت کر مولا، صحت سلامتی عطا کر مولا. مولا ہم پریشان ہیں، ہماری پریشانی دور کر، زوار بنا مولا. مولا مولا ہماری دعا قبول کر، آمین والسلام. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے، اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. کبیر محمد علی سوراہیو صاحب ہے، شہزاد رضا وڑائچ صاحب ہے، جو کہ صدف رضا آپ حیدرآباد، ان کے لیے دعا فرما رہے ہیں، ان کی صحت کے لیے اللہ ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی حضور، آپ کی آواز کربلا میں ہے، زیارت اور دعاؤں کا شرف حاصل کریں. بسم اللہ. بھائی صاحب السلام. جی بسم اللہ کیجیے، آپ کی آواز کربلا مقدسہ میں گونج رہی ہے، زیارت اور دعاؤں کا شرف حاصل کریں. بہت بہت شکریہ، مہربانی جی. مولا آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے، مشکلات کو حل فرمائے، اور جو بھی آپ کے حوائج ہے ان کو برآوردہ فرمائے. مولا آپ کو سلامت رکھے، شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.
السلام علیکم. جی بسم اللہ کیجئے. مولا کے حضور اگر کچھ عنایت کر دیں تو آپ کی آواز اس وقت کربلا میں ہے. بسم اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ. آپ کی آواز کربلا مقدسہ میں ہے, زیارت اور دعاؤں کا شرف حاصل کریں. بسم اللہ. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی صحاب الحسین. یا حسین علیہ السلام, مجھے شوگر ہے, مجھے بیماری ہے, شوگر ہے, مجھے بیماری سے شفا دے دیں. الہی زینب کا واسطہ, بی بی سکینہ کا واسطہ, بادشاہ غازی عباس علیہ السلام کا واسطہ. میں بیمار ہوں, مجھے شفا مل جائے. امام حسین علیہ السلام, 4 سال معصومہ بی بی سکینہ کا واسطہ. یا اللہ, یا امام حسین, یا امام حسین, ہمیں بھی اپنے روزے پہ بلا لے. یا اللہ, ہمارا نام ظاہر نہیں. یا اللہ, کربلا کی زیارت نصیب فرما. یا اللہ, بادشاہ حسین, بادشاہ غازی عباس علیہ السلام کی زیارت نصیب فرما. شام کی بی بی زینب, بی بی سکینہ کی زیارت نصیب فرما. یا اللہ, الہی آمین. مولا حسین, آپ کے جو بیماری ہے, اللہ اس بیماری کو آپ کے وجود سے برطرف کر دے, اور اللہ آپ کی جو بھی حوائج ہے دلی ان کو قبول و منظور فرمائے, اور کربلا کی توفیق نصیب فرمائے فیملی کے ساتھ. مولا سلامت رکھے آپ کو. لائن پہ موجود ہے ناسیہ بطول صاحبہ, جو کہ سیدہ ام ابیہا کے لیے دعا کر رہے ہیں. فرسٹ ایئر کی اسٹوڈنٹ ہے, اور ان کے لیے دعا گو ہے کہ اللہ ان کو بہترین مارکس نصیب فرمائے تاکہ وہ کامیاب و کامران ہو جائے. اللہ ان کو, ان کی دعا کو مستجاب فرمائے. علی شہباز صاحب ہے, مہدی راتھر صاحب ہے, بینا میمن صاحبہ ہے, جو کہ اپنے بچوں کے لیے دعا فرما رہے ہیں, اور ساتھ میں رزق میں گشادگی کے لیے اللہ رزق میں اضافہ کرے. سارم عباس صاحب ہے, جو کہ جمیلہ صاحبہ کی صحت کے لیے دعا گو ہے. اللہ جمیلہ صاحبہ کو صحت عطا فرمائے. صوفی صاحب ہے, مہدی راتھر صاحب ہے, صورت سومرو صاحب ہے, کبیر محمد علی سوراہیو صاحب ہے, مہدی صاحب ہے, بینا میمن صاحبہ ہے, ناسیہ بطول صاحبہ ہے, سیدہ سلبیہ حسن. اللہ تمام مومنین کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. علیکم السلام. جی آپ کی آواز کربلا میں ہے, بسم اللہ کیجئے, دعاؤں اور زیارت کا شرف حاصل کیجئے. لائن پہ ہمارے ساتھ موجود ہے ساجد سید صاحب, ناصر عباس صاحب, سید ذوالفقار علی کاظمی صاحب, بلال حسین صاحب, حبیب خان صاحب, جو کہ دعا فرما رہے ہیں کربلا نے کہ اللہ ان کو کربلا کا زوار بنا دے. ارشاد حیدر صاحب, ذاکر علی اسدی بلتستانی صاحب, مہدی راتھر صاحب, سکلین صاحب, اللہ ان تمام مومنین کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. آپ کی آواز اس وقت کربلا مقدسہ میں گونج رہی ہے, زیارت اور دعاؤں کا شرف حاصل کیجیے. بسم اللہ. السلام علیکم. یا باب اللہ الحسین,
جی بسم اللہ. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے، اللہ آپ کے رزق میں اضافہ فرمائے، اور جو بھی آپ کے حوائج ہے دلی اللہ ان کو قبول و منظور فرمائے، اور کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. مولا آپ کو سلامت رکھے، شکر گزار ہے. شہزاد رضا وڑائچ صاحب ہے اور عارف حسین صاحب ہے، ناسیہ بتول صاحبہ جو کہ سید نقی حسن کی دعاؤں کو کی قبولیت کے لیے فرما رہے ہیں، مسرت سومرو صاحب ہے، حبیب خان صاحب ہے، اور اس کے علاوہ سارے مباس صاحب ہے، ابن مہدی صاحب ہے، سیف چودھری صاحب ہے. اللہ ان کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. حضرت امام حسین پڑھنا چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم رسول اللہ. السلام علیکم امام المؤمنین السلام علیکم اللہ جدہ کا بابی کا السلام علیکم اللہ میں کا بابی السلام علیکم السلام علیکم سجاد. السلام علیکم شوبن ردو مولا امام حسین آپ کو واسطہ سکینہ کا تاکہ آپ کی گزاری کر سکے، پریشانی دور ہو، مشکل آسان ہو، خطوں کو بخش دو الہی آمین. اور آج شب جمعہ ہے، میرے اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. ناسیہ بتول صاحبہ کی بابی کو اللہ فرزند نرینہ عطا فرمائے. سیدہ سامن صاحبہ ہے، عارف حسین صاحب ہے، شہزادہ رضا وڑائچ صاحب ہے، صدف رضا جو کہ ایک بیماری میں مبتلا ہے اللہ ان کو صحت یاب فرمائے، زوار غزنفر عباس صاحب ہے، سید ذوالفقار علی کاظمی صاحب ہے، مہدی راتھر صاحب ہے، آصف چودھری صاحب ہے، مسرت سومرو صاحب مہدی صاحب ہے، اور ان کے علاوہ لینسا مظفر صاحبہ، ظہور خان صاحب ہے، آصف خان صاحب ہے، شیراز صاحب ہے، میر کفایت صاحب اور شیراز صاحب، اقبال فصیح صاحب، ہمت حسین صاحب، روما خان صاحبہ، فہیم عباس صاحب. اللہ تمام مومنین کے حوائج کو برآوردہ فرمائے. اللہم عجل لولیک الفرج.